नाज़रीन, एक तरफ ईरान इसराइल पर हमला करने की तैयारी कर रहा है, जिसके हवाले से इसराइल और अमेरिका की असेसमेंट यह है कि अगले 72 घंटों में यह हमला हो सकता है। लेकिन इसी दरमियान एक बहुत बड़ी खबर और बहुत खतरनाक खबर इसराइल से यह सामने आ रही है कि इसराइल ईरान पर प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक करने की तैयारी कर रहा है। प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक ये होती है कि किसी के हमला करने से पहले आप हमला कर देते हैं। तो ऐसी खबरें इस वक्त इसराइल से आ रही हैं। उनकी आर्मी पूरी तरह से तैयार है और बताया जा रहा है कि वो एक पॉलिटिकल लीडरशिप यानी नेतन्याहू की आप बात कर लें कि उसके जो है ना ऑर्डर का इंतजार करिए। अगर वहां से ग्रीन लाइट मिलती है तो इजरायली आर्मी ईरान के हमले से पहले ईरान के ऊपर हमला कर सकती है। इस तरह की खबरें सामने आ रही हैं। दूसरी तरफ रूस बहुत खुलकर सामने आया है। रूस ने एक तो बताया है कि जो नेतन्याहू है वो किस तरह ट्रंप का इंतजार कर रहा है, और दूसरी बात यमन में बहुत खुलकर रूस ने मदद का ऐलान किया है, और तीसरी बात यह है कि रूस ने बहुत खुलकर इजराइल के खिलाफ पोजीशन ले ली है। इस तरह के सख्त अल्फाज अब से पहले रूस की जानब से इस्तेमाल नहीं किया गया। पूरी तरह से फलस्तीन के साथ खड़ा हो गया रूस। इस बारे में भी हम बात करेंगे। और नाज़रीन, हिजबुल्लाह के ताज़ा तरीन हमले हुए हैं। मिरून बेस समेत कई एक दिगर शहरों को सफ़ेद वगैरह को निशाना बनाया गया है। वेस्ट बैंक से बड़ी खबरें ये सामने आ रही हैं कि लार्ज स्केल ऑपरेशन का आगाज वेस्ट बैंक में होने जा रहा है अगले आने वाले घंटों के अंदर, 24-48 घंटों के अंदर, और ये बहुत मैसिव होने जा रहा है। वेस्ट बैंक में जो सूरत हाल जिस नहज के ऊपर पहुंच चुकी है, वहां पर लावा फटने जा रहा है। आप मस्जिद अक्सा में होने वाले वाकयात देखिए। हर तीसरे दिन बैन गवीर वहां पर दाखिल हो रहा है, और इधर जो है वो लार्ज स्केल ऑपरेशन उनकी मिलिट्री शुरू करने जा रही है। तो वेस्ट बैंक को वो गजा बनाने की इस वक्त कोशिश कर रहे हैं, और वेस्ट बैंक के लोगों को जॉर्डन में धकेलने का प्लान वो इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं। दूसरी तरफ हजारों की तादाद में फलस्तीनी यूथ वहां पर निकल रही है। मुसल्ला जिदोजहद, रॉकेट्स अब वेस्ट बैंक में पहुंचाने की इस वक्त कोशिश हो रही है। तो हालात वहां पर बहुत तेजी के साथ हर घंटा वहां पर बिगड़ रहे हैं। तो उस हवाले से बात करेंगे। गजा के हवाले से बड़े स्टैट सामने आए हैं। हजारों इजरायली फौजी किस तरह से मारे गए हैं। आज इजरायली मीडिया ने खुद इस बात की तस्दीक की है। इबरतनाक शिकस्त इजराइल को गजा में उठाना पड़ी है। इस बारे में भी हम बात करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम आगाज करते हैं जो ईरान के हवाले से बड़ी खबर सामने आ रही है कि एक तरफ हम देख रहे हैं कि ईरान क्या तैयारियां कर रहा है। एयर स्पेस उसने बंद करना शुरू कर दिया। ऑर्डर उसने जारी किए हैं कि तमाम फ्लाइट्स जो हैं वो अपने आप को रीशेड्यूल करें। उसकी मिसाइल फोर्सेस जो हैं वो तैयारी पकड़ रही हैं। मुख्तलिफ जो इसराइल के अंदर टारगेट्स हैं उनको स्टडी किया जा रहा है। सैटेलाइट इमेज और सैटेलाइट मदद जो है वो ईरान को दी जा रही है। बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। हमारे वहमो गुमान से भी बहुत ज़्यादा चीज़ें इस वक्त हो रही हैं। बहुत बड़े लेवल के ऊपर ईरान से राब्ते भी हो रहे हैं, और जो आगे इलाकाई जंग छिड़ने जा रही है उसके ऊपर वार्न भी किया जा रहा है, धमकियाँ भी दी जा रही हैं। लेकिन ये तो सारी चीजें हैं ईरान के हवाले से। अब जो दूसरी इजराइल से खबर आ रही है वो बहुत ज्यादा गैर मुतवक्का खबर है। इससे पहले इजराइल जो है वो डिफेंस की तैयारी कर रहा था। इजराइल से जो खबरें आ रही थी वो डिफेंस की खबरें थी कि वो शेल्टर्स बना रहे हैं, वो ये कर रहे हैं, मतलब डिफेंस से रिलेटेड सारी खबरें थी। लेकिन आज जो खबर अभी वहां से सामने आई है, टाइम्स ऑफ इजराइल ने सबसे पहले इसको शेयर किया है कि इजराइल जो है वो ऑफेंस की तैयारी कर रहा है, प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक की तैयारी कर रहा है। ईरान के हमले से पहले किसी भी लम्हे इजराइल ईरान के ऊपर हमला कर सकता है, और ना सिर्फ ईरान के ऊपर बल्कि यमन, इराक, शाम और लेबनान वहां पर भी किसी भी वक्त हमला कर सकता है। क्योंकि यह भी तो खतरा है ना इजराइल को कि एक ज्वाइंट स्ट्राइक भी होगी। एक तो हिजबुल्लाह ने अपना सेकंड फेज किसी भी वक्त लॉन्च करना है, फिर ईरान के हमले के साथ साथ ये खतरा है कि बाकी तमाम जो एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस है वो सेम टाइम के ऊपर अटैक करेगी, यानी ईरान प्लस एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस एक ज्वाइंट हमला भी कर सकते हैं। तो इजराइल प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक ना सिर्फ ईरान में करने की तैयारी कर रहा है बल्कि यमन में, इराक में, शाम में और लेबनान में। तो इसके लिए सारी बात है दर्जनों और शायद सैकड़ों, जैसे उन्होंने लेबनान में 100 जंगी त्यारे भेजे हैं, तो यहां पर भी उनको इसी बड़े लेवल के ऊपर जंगी त्यारे भेजने पड़ सकते हैं। अब उनकी मिलिट्री ये बता रही है कि वो पूरी सलाहियत रखते हैं, पूरी तरह से तैयार हैं, सिर्फ पॉलिटिकल लीडरशिप की ग्रीन लाइट का इंतजार कर रहे हैं। टाइम्स ऑफ इसराइल की खबर आपसे शेयर कर रहे हैं। इसराइल एबल टू प्रीएम्प्टिवली हिट ईरान एंड इट्स एलाइज बट इट्स अप टू द पॉलिटिशियंस, आर्मी सोर्सेज सेज। Israel is capable of launching preemptive strike against potential threats in Iran, Syria, Lebanon और यमन। कहीं पर भी हम पूरी तैयारी कर चुके हैं हमला करने की, प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक करने की। लेकिन अब सारा का सारा मुद्दा पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर है कि अगर वो ये समझते हैं और अगर वो हमें ग्रीन लाइट देते हैं तो हम पूरी तरह से रेडी खड़े हैं। देखें ना, प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक को आसान काम तो नहीं है जब वहां पर सोफिस्टिकेटेड
ایئر ڈیفنس نصب ہو چکا ہے ایران کے اندر، S-400 نصب ہو چکا ہے، الیکٹرانک وارفیئر سسٹم نصب ہو چکا ہے، رشینز وہاں پر آ کر بیٹھ گئے ہیں اور ساری چیزوں کو خود آپریٹ کر رہے ہیں۔ رشین اور چائنیز اس وقت ایران کے اندر موجود ہیں جو اس سارے ماڈرن اکوپمنٹ کو آپریٹ کر رہے ہیں۔ ایرانی تو آپریٹ کر نہیں سکتے ہیں، ان کو تو پہلی بار یہ اکوپمنٹ مل رہے ہیں۔ تو جو پہلے تیاری کی ہوئی تھی اسرائیل نے، ساری بات ہے وہ تو صفر ہوئی ہے، تو نئے سرے سے تیاری ہوئی ہے۔ جب سے یہ ماڈرن اکوپمنٹ چائنا اور رشیا سے آیا ہے، اس کے بعد اسرائیل نے نئے سرے سے تیاری کی ہے کہ اب ایران کے ایئر ڈیفنس میں کس طرح سے پینیٹریٹ کرنا ہے۔ تو یہ نئی تیاری کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تیار ہیں اور ہمارے پاس یہ کیپیبلٹی ہے کہ ہم سیم ٹائم کے اوپر یمن میں بھی حملہ کر سکتے ہیں، لیبنان میں بھی، شام میں بھی، اور ادھر ایران کے اندر بھی۔ ہم اب صرف انتظار کر رہے ہیں۔ تو یہ غیر معمولی ہوگا۔ ویسے ذاتی رائے تو میری یہی ہے کہ اس کے چانسز بہت کم ہیں، لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ اتنی غیر یقینی والی صورتحال ہے، اتنی وولیٹائل صورتحال ہے، پھر کسی کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، پھر ایک بڑی جنگ چھڑنے کا خطرہ اپنی جگہ پر موجود ہے، پھر اس جنگ کے سٹیکس بہت آئی ہیں، اس میں کوئی اپنی ہیوملیشن نہیں چاہے گا، اسرائیل کس طور پر اپنی ہیوملیشن نہیں چاہے گا اگر اس کے اوپر ایک کامیاب ترین حملہ ہوتا ہے۔ ابھی حزب اللہ نے ایک تاریخی حملہ کیا ہے اس کے اوپر، اور بہت زیادہ ہیوملیشن ہوئی ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے بھونڈا بیانیہ بنایا کہ ہم نے ہزاروں ان کے راکٹس تباہ کیے، جس کا اب دنیا میں مذاق بھی بن رہا ہے کہ یہ کتنی جھوٹی اور فضول بات ہے۔ اگر آپ نے تھاؤزنڈز آف راکٹس تباہ کیے ہیں تو پھر تھاؤزنڈز آف کیجویلٹیز بھی تو ساتھ ہونی چاہیے تھی۔ تھاؤزنڈز آف نہیں تو چلو 1500 2000 تو ہونے چاہیے تھے، کیونکہ ہر راکٹ لانچر کو آپریٹ کرنے کے لیے 2-3 فائٹرز کا کریو تو چاہیے ہوتا ہے، 2-3 آپریٹر تو چاہیے ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ نے 8000 تباہ کیے ہیں تو 8 کو 3 سے ملٹیپلائی کریں تو اتنی کیجویلٹیز تو ہونی چاہیے۔ چلیں اتنی نہیں تو اس کا 20% ہی دکھا دیں، وہاں پر تو ایک کیجویلٹی نہیں ہوئی۔ تو مزید ہیوملیشن جو ہے وہ اسرائیل کسی طور پر نہیں چاہے گا، اس لیے آپ اس سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، اور یہ خبر خود وہ دے رہے ہیں، کہیں اور سے تو آئی نہیں ہے، اس لیے ہم جو ہے وہ کوئی بھی چیز ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ ویسے آج کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جب کل قطری وزیر اعظم آئے اور مصر میں جب سے مذاکرات ختم ہوئے ہیں، تو آج ہمیں بہت پراسرار سی خاموشی نظر آ رہی ہے، نہ کوئی عربوں سے کچھ بیان آ رہا ہے، اور سب مطلب ایک نہ پراسرار سی خاموشی، ایک بڑے طوفان سے پہلے والی جو خاموشی ہوتی ہے ایک بار پھر ہمیں مڈل ایسٹ میں نظر آ رہی ہے، کیونکہ اب سارے ایک دوسرے کا منہ تک رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ بھئی اب کیا ہونے جا رہا ہے۔ ایک خوف کی فضا ہر طرف قائم ہے کہ اگر یہاں پر ٹریگر دبتا ہے تو پھر اس کا نتیجہ جو ہے وہ کیا نکلے گا، بہت بڑی تباہی کسی بھی لمحے اس کا آغاز ہو سکتا ہے۔ پس پردہ کوششیں ابھی بھی جاری ہیں، رابطے ایران سے ادھر ادھر وہ جو ہے نا ساری کوششیں ابھی بھی پس پردہ جاری ہیں۔ اسی درمیان رشیا سے ناظرین بہت بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ رشیا نے بہت کیلکولیٹڈ طریقے سے، بڑے سسٹمیٹک طریقے سے آگے بڑھتا چلا آ رہا ہے، اور میں رشیا اور چائنا کے والے سے آپ کو پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ ان کی باتیں اور ویسٹ کی باتوں میں بہت زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ چائنا رشیا کا ایک ایک بیان، ان کا ایک ایک اقدام، ان کا ایک ایک ایکشن وہ معنی رکھتا ہے، اس کے پیچھے ایک پورا تھاٹ پروسیس ہوتا ہے، اس کے پیچھے ساری کیلکولیشن ہوتی ہے۔ بلا وجہ پیوٹن اور شی جن پنگ نہ کوئی بیان دیتے ہیں اور نہ کوئی حکم دیتے ہیں، اور نہ کوئی کسی ملک کا وہ دورہ کرتے ہیں۔ تو مطلب آپ دیکھیں نا بائیڈن کی کیا کریڈیبلٹی ہے، تو بیانات پہ بیانات، کوئی دنیا اس کا اپنا میڈیا، اس کے اپنے لوگ اس کو نہیں مانتے۔ تو پیوٹن جب بات کرتے ہیں، جب شی جن پنگ کرتے ہیں، تو ساری دنیا اس کو مانتی ہے کہ ہاں یہ پھر ہونے جا رہا ہے۔ تو رشیا جو ہے نا اور چائنا بہت سسٹمیٹکلی آگے آ رہے ہیں۔ آج جو انہوں نے بیان دیا اسرائیل کے حوالے سے، یہ بہت حیران کن ہے۔ اتنا سخت بیان تو کوئی اسلامی ملک شاید بہت ساری جن سے ہمیں گلا ہے وہ بھی ایسا بیان نہیں دے سکتے جیسے رشیا نے آج بیان جاری کیا ہے۔ اور رشیا کے حوالے سے پھر ذہن میں رکھیں، رشیا کے اچھے تعلقات تھے اسرائیل سے، چائنا کی بزنس تعلقات تھے اسرائیل سے، اور حیفا میں ان کی انویسٹمنٹ۔ اور اگر جیوز کے پاس اسرائیل کے علاوہ اگر سب سے زیادہ لینڈ ہے تو وہ رشیا میں ان کے پاس ہے، ایک پورا صوبہ ہے جو ان کے پاس ہے، اور اس کا جو رقبہ ہے وہ اسرائیل سے بھی زیادہ ہے۔ یعنی جو لینڈ کو اگر ہم دیکھیں تو جو رشیا کا صوبہ جیوز کے پاس ہے، جہاں پر صرف جیوز رہتے ہیں، اس کا رقبہ اسرائیل سے بھی زیادہ ہے۔ تو یہ رشیا ہے جو آج پوزیشن لے رہا ہے۔ تو ان کے ذرا الفاظ سے کریے گا کس طرح سے انہوں نے اسرائیل کو ایکسپوز کیا ہے، وگرنہ اس طرح سے ورلڈ پاور جو ہے وہ فلسطین کے لیے کبھی بھی انہوں نے پوزیشن نہیں لی۔ آج ذرا لینگویج چیک کریے۔ اسرائیلی فورسز کنسیڈر غازنز نان سیویلینز اینڈ ایوری چائلڈ over 3 years old a terrorist which is terrifying۔ اسرائیلی جو فورسز ہیں یہ 3 سالہ بچے کو دہشت گرد سمجھتے ہیں، اور یہ بہت ٹیریفائنگ ہے، یعنی پوری طرح سے ان کو ایکسپوز کیا کہ یہ تو دہشت گردانہ سوچ ہے۔ Some parties to the conflict in the Middle East do not want to end the war
while waiting for a change in the US administration. मिडिल ईस्ट की कुछ ऐसी ताकतें हैं जो इस जंग का खात्मा नहीं चाहती हैं। देखिए कि रशिया किसकी तरफ इशारा कर रहा है। कुछ ताकतें हैं जो इस जंग का खात्मा नहीं चाहती हैं, बल्कि यूएस एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर तब्दीली का इंतजार कर रही हैं। क्या तब्दीली? यानी डेमोक्रेट्स तो अभी भी हैं, तो वो कैमला हैरिस का इंतजार तो नहीं कर रहे, वो किसका इंतजार कर रहे हैं? वो ट्रंप का इंतजार कर रहे हैं। तो रशिया ने दूसरा बड़ी जो चीज बयान की है कि नेतन्याहू इंतजार कर रहा है, और शायद उसके जो बाकी पार्टनर हैं रीजन के अंदर जो जंग का खात्मा नहीं चाहते, वो ट्रंप के आने का इंतजार कर रहे हैं कि कुछ ऐसा है जो प्लान हो चुका है और ट्रंप आएगा तो उसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। तीसरी बात जो उन्होंने की, यूएस एंड ब्रिटिश स्ट्राइक्स ऑन यमन कंट्रीब्यूट टू इंक्रीजिंग एस्केलेशन इन द रीजन। खुलकर यमन की हिमायत। और रशियन टॉप कमांडर जो है इस वक्त यमन में पिछले कई महीनों से बैठे हुए हैं और सारी कार्रवाइयों को मॉनिटर कर रहे हैं। तो बर्तानिया और अमेरिकी हमले जो हैं वो एस्केलेट कर रहे हैं। इल्जाम यमन के ऊपर है, मगरबी मीडिया यमन को सारा इल्जाम दे रहा है, लेकिन असल में बर्तानिया और अमेरिका ही इसको एस्केलेट कर रहे हैं, रशिया कह रहा है। आखिरी लाइन सुनिएगा, वी आर रेडी टू सपोर्ट नेशनल रिकंसिलिएशन एफर्ट्स इन यमन। हम यमन में इसको मुत्तहिद करने के लिए, इसको रिकंसिलिएशन के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। मैंने आपको बताया, एक भी बयान, एक भी एक्शन ये बिला वजह नहीं होता कि प्यूटन उठते हैं और अच्छा उन्होंने देखा अच्छा यमन में ये हो रहा है तो हम जी यमन में इस साल से करवाने के लिए तैयार नहीं। ऐसा नहीं है। एक एक चीज के पीछे बहुत बड़ा थॉट प्रोसेस होता है, उसके पीछे गहरी सोच होती है, बहुत सारी चीजें हो रही होती है, उसके बाद कोई भी एक्शन लेता है रशिया। तो यमन में वो रिकंसिलिएशन की बात कर रहा है। इस वक्त आपको पता है ना कि यमन में एक आरजी जंगबंदी है, दो ग्रुप्स आपस में लड़ रहे थे, अब थोड़ा सा रुका हुआ है मामला, और फिर ये 7 अक्टूबर के बाद ये वाली जंग छिड़ गई, तो हौसी जो हैं वो पूरी तरह से फलस्तीन के साथ खड़े हो गए। लेकिन पूरे यमन को मुत्तहिद करने के लिए हम तैयार हैं। तो ये दूसरा मिडिल ईस्ट का मुल्क है सीरिया के बाद जिसमें रशिया डायरेक्ट, जैसे सीरिया में उनकी प्रेजेंस है वैसे ही यमन में, मतलब बरह रास्त वो आकर कह रहे हैं कि हम हेल्प करने के लिए तैयार हैं। और रशिया जो है वो सूडान में भी बेसिस ले रहा है, इस बात को भी ध्यान में रखें। तो रशिया आपको पता है कि ग्लोबल ऑर्डर को बदलने के लिए आगे बढ़ रहा है, चाइना ग्लोबल ऑर्डर को खत्म करने के लिए आगे बढ़ रहा है। तो ये सारे इकदाम उस लार्जर पिक्चर में लिए जा रहे हैं। फिर यमन को लॉन्ग रेंज मिसाइल, एंटी शिप मिसाइल, बहुत कुछ देने की बात हो रही है। दरमियान में सिर्फ सऊदी अरब का मसला आ रहा था, हमने पहले भी इस हवाले से बात की। तो ये रशिया की स्ट्रॉन्ग तरीन पोजीशन है। फिर फलस्तीन को मेंबरशिप देना ब्रिक्स के अंदर, तो ये एक उनकी फुल सपोर्ट है जो वक्त के साथ साथ आगे बढ़ रही है। और जब ईरान के साथ जंग छिड़ जाएगी तो उसके बाद आपको फिर रशिया का एक नया रूप भी नजर आएगा। रशिया सीरिया में बैठा हुआ है, उनकी फोर्सेस सीरिया में हैं, इस बात को ना भूले। और ईरान उनका सबसे बड़ा इत्तेहादी है। आप जरा अंदाजा करें, चाइना ने ईरान के साथ $400 बिलियन के मुआहदे कर लिए, लॉन्ग टर्म $400 बिलियन के मुआहदे चाइना ने ईरान से कर लिए हैं। वो ईरान जिसके ऊपर दुनिया में सबसे ज्यादा सैंक्शंस है, इतनी सैंक्शंस के आप गिनना चाहें तो गिन भी नहीं सकते, उसके साथ $400 बिलियन के मुआहदे कर लिए। तो ये ऐसे ही सारी चीजें नहीं हो रही हैं, सारी चीजें प्लान के तहत हो रही हैं और एक खास जो है ना स्ट्रेटेजी के तहत ये 4 मुल्क रशिया, चाइना, ईरान और नॉर्थ कोरिया आगे बढ़ रहे हैं और अपने जो अलायंस है उसको मजबूत करते चले जा रहे हैं। और एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस को अब रशिया ने ऑन करना शुरू कर दिया और उनको हेल्प करना, हिजबुल्लाह को, यमन को। ये एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस नहीं तो और क्या है। तो वो एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस जो बनाई ईरान ने, ईरान सपोर्ट करता है, उसको अब रशिया ने भी ऑन करना शुरू कर दिया है। और हमास चाइनीज वेपन भी इस्तेमाल करती है, ये खुद इजराइल जो है वो रिपोर्ट दे चुका है। तो इतने गहरे मामलात हैं। तो ये ग्रेड गेम इस तरह से भी साथ साथ जारी है। अभी मैं पहले थोड़ा सा टेलीग्राम के हवाले से बात करना चाहूंगा, फिर वेस्ट बैंक से, गजा से ताज़ा तरीन खबरें भी आपसे शेयर करते हैं। नाज़रीन, जो टेलीग्राम है उनके सीईओ को पकड़ा गया फ्रांस में, वो इस वक्त मतलब आलमी सतह के ऊपर सबसे बड़ी खबर बनी हुई है। टेलीग्राम का बैकग्राउंड क्या है, हमने आपको बताया कि टेलीग्राम में एक तो हमास भी सारा अपना वहां पर शेयर कर रही है और इजराइल रिलेटेड जितना कंटेंट है वहां पर अनसेंसर्ड चल रहा है, जिसकी इजराइल को बहुत ज्यादा शिकायत है कि यहां गजा की वीडियोस वहां पर क्यों चल रही हैं। तो टेलीग्राम के सीईओ के ऊपर दबाव कि आप हटाओ, उन्होंने नहीं हटाया। फिर अभी क्या हुआ कि कुछ हैकर्स ने बहुत बड़ा सेंसिटिव डाटा जो है वो हैक किया इजराइल का और उसको टेलीग्राम के ऊपर अपलोड करना शुरू कर दिया। टेलीग्राम के ऊपर फिर दबाव आया कि हटाओ, टेलीग्राम के सीईओ ने कहा कि नहीं हटाएंगे। टेलीग्राम जो है ना वो इस वक्त जितनी भी बड़ी दुनिया की सोशल ऐप्स है 5, उनमें टेलीग्राम ऐसी है जो अनसेंसर्ड है। ठीक है, दुनिया की सबसे बड़ी जो 4-5 ऐप्स निकाले तो उनमें एक टेलीग्राम है और तमाम में अगर सबसे अनसेंसर्ड है तो वो ये टेलीग्राम है। तो इसलिए मगरिब को, इजराइल लॉबी को ये कबूल नहीं था, तो उन्होंने सीईओ को पकड़ लिया। अब बहुत सारे मुल्क आ रहे हैं और वो कह रहे हैं कि इनको रिहा किया जाए।
مطلب ایک بھرپور عالمی سیاست اس کے گرد گھومنا شروع ہو گئی ہے، کیونکہ یہ جو ایپس ہیں نا ناظرین، ان کا بہت کردار ہے. یہ جو باقی ہم گریٹ گیم کو ڈسکس کرتے رہتے ہیں، گلوبل آرڈر کو چینج کرنے کے لیے، مڈل ایسٹ کی جنگ، اس میں ان ایپس کا بہت بڑا کردار ہے. سوچئے جو کچھ غزہ میں ہوا ہے اس میں الجزیرہ کو بڑا کریڈٹ جاتا ہے. اگر ساتھ یہ والی سوشل ایپس نہ ہوتی تو دنیا میں یہ چیزیں نہ جاتی. تو ان کا براہ راست تعلق ہے. آپ نے دیکھا ایلون مسک کو کیسے کنٹرول کیا گیا، تو ان ایپس کا براہ راست تعلق ہے مڈل ایسٹ کی جنگ کے ساتھ اور گلوبل آرڈر کے ساتھ. تو اب بہت سارے ملک آ رہے ہیں کہ ان کو رہا کیا جائے. سب سے پہلے پیوٹن نے جو ہے وہ کہا کہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں، اور کوئی تعاون بہرحال فرانس نے نہیں کیا. پھر رشیا کا بیان سامنے آیا، اور آج رشیا کہہ رہا ہے کہ واشنگٹن نے بیسیکلی یہ گرفتار کروایا ہے. اچھا، اب جو اس میں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ایران اور یو اے ای سامنے آ گئے. ایران اور یو اے ای انہوں نے کہا کہ رہا کیا جائے. سپریم لیڈر ایران کے ان کا بیان جاری ہوا ہے. ایران سپریم لیڈر اسپیکنگ ان سپورٹ آف ٹیلی گرام سی ای او. There is a governance everywhere in cyberspace. You saw that poor young man, یعنی وہ سی ای او کی بات کر رہے ہیں, was taken by the French and they said we will sentence you to 20 years. انہوں نے کہا یہ کیا مذاق ہے کہ ایک بندے کو تم نے پکڑا اور کہا 20 سال سزا دیں گے, ایسے سزا دے لیں گے. یو اے demands France to provide consular access to Telegram سی ای او. اب یہ یو اے کیوں سامنے آیا ہے؟ ویسے ابھی تک بہت سارے ملک آ چکے ہیں, وینیزویلا, باقی بہت سارے ممالک جو ہیں, خاص کر یہی گروپ جو گلوبل ساؤتھ جس کو آپ کہہ رہے ہیں, یا رشیا, چائنا, یہی مطلب ایک سارا جو اتحاد ہے یہ اس وقت اٹھ کھڑا ہو رہا ہے, جس کے میں نے آپ کو وجہ بتائی ہے کہ ساری جو بڑی ایپس ہیں وہ تو انہی کی ہیں, مطلب وہ کنٹرول کرتے ہیں, اس کو وہ کنٹرول نہیں کر رہے تھے. تو اس ایپ کی بہت اہمیت ہے. تو وہ سارا یہی ملک جو ہیں, ایران, رشیا, چائنا, یہ سارے بول رہے ہیں. اچھا, تو اب یو اے کیوں بول رہا ہے؟ یو اے اس لیے بول رہا ہے کہ یو اے کے سٹیزن ہیں ٹیلی گرام کے سی ای او, وہ یو اے کے اندر ہی مقیم تھے اور ریزیڈنس ان کے پاس ہے یو اے کی, تو اس لیے یو اے جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے. تو یہ گلوبل سطح کے اوپر یہ اتنے پھڈے چل رہے ہیں, اور براہ راست مڈل ایسٹ کے ساتھ تعلق. آپ دیکھیں کہ یہ جنگ کہاں سے کہاں پھیل رہی ہے. اگر یہ نہ ہوتا تو پھر یہ اس سے پھوٹنے والی یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ بھی نہ ہوتی. تو آپ دیکھیں کہ ہر ڈائمینشن میں, اکنامکس سے لے کر, جیو پالیٹکس سے لے کر, ڈپلومیسی سے لے کر, ان ٹیک جائنٹ سے لے کر, دنیا کے بڑے بڑے بینکوں سے لے کر, کیا کچھ نہیں ہو رہا ہے اس جنگ سے ریلیٹڈ. کس طرح بینکوں کے ساتھ بائیک آؤٹ ہو رہا ہے, کس طرح پروڈکٹس کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے. اب دیکھ رہے ہیں کتنی بڑی بڑی کمپنیز دیوالیہ ہو گئی ہیں. تو یہ سارے لنکس ہیں جو اس جنگ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, اور ساتھ ساتھ یہ بھی چل رہے ہیں. اور یہ ایک بڑا بیٹل فیلڈ ہے, یہ معمولی چیزیں نہیں ہے اس وقت. مطلب گورنمنٹ کے اس طرح دوسری فرانس کے خلاف اس طرح کے بیانات دینے, مطلب ایک فل لیول جو کشیدگی ہے نا, ایکسٹریم لیول کے اوپر, وہ ساتھ ساتھ چل رہی ہے. اور اس میں اضافہ ہو رہا ہے, جیسے گراؤنڈ میں اضافہ ہو رہا ہے, گراؤنڈ پر ایسکیلیشن ہو رہی ہے, بڑی جنگ چھڑ رہی ہے, ویسے یہ والی جو ساری ڈائمینشنز ہیں اس میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. ساتھ آپ دیکھیں جیسے ڈالر کا کولیپس جڑا ہوا ہے. آگے ناظرین چلتے ہیں, تو ویسٹ بینک سے بہت بڑی خبریں سامنے آ رہی ہیں. ویسٹ بینک سے ہم آپ کو مسلسل اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ وہاں پر کس طرح سے جو ہے وہ ایسکیلیشن ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. ابھی سب سے بڑی خبر یہ آئی ہے کہ لارج اسکیل آپریشن شروع کرنے جا رہا ہے اسرائیل ویسٹ بینک کے اندر, اور یہ حتمی آپریشن ہے ویسٹ بینک میں, جس میں مقصد یہ ہے کہ فلسطینیوں کو جارڈن میں دھکیلنا ہے بہت لارج لیول کے اوپر. اور 20 سال کے بعد ویسٹ بینک کے اندر ایئر ریڈ شروع ہو گئے, فضائی بمباری 20 سال کے بعد ویسٹ بینک کے اندر شروع ہو چکی ہے. ذرا دیکھیے, وی کنفرم دیٹ لارج اسکیل ملٹری آپریشن ان دا ویسٹ بینک دیٹ دا زائنسٹ اینٹی از ٹاکنگ اباؤٹ ول بی اے quagmire in which its forces will be drawn. یہ القسام بریگیڈ کا بیان سامنے آیا ہے کہ یہ جو لارج اسکیل آپریشن کی بات کر رہے ہیں, یہ ایک ایسا دلدل ہوگا جس میں ان کی فوجیں جو ہے وہ دب جائیں گی اور غرق ہو جائیں گی. اسرائیلی فورسز انٹینسیفائنگ ڈرون اسٹرائکس آن آکوپائڈ ویسٹ بینک, a period of 20 years we have been almost not seen the use of drone strikes. 20 سال کے بعد یہ دیکھنے کو مل رہا ہے. کتنی غیر معمولی بات ہے. CIA چیف بنز warns of escalating Israeli Palestinian tensions in the West Bank. یہ فروری کا بیان ہے CIA چیف کا, اور آج اگست میں ہے. تو یہ ایک مطلب ایسکلیشن بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور CIA چیف آج سے 6 ماہ پہلے بیان دے رہے ہیں کہ یہاں پر حالات خراب ہو رہے ہیں, اور انہوں نے کہا تھا کہ انتفاضہ ایک نہیں یہاں پر شروع ہونے جا رہی ہے. اور پھر آپ دیکھ لیں مسجد اقصیٰ کے ساتھ جڑے ہوئے معاملات, ہر چوتھے دن بین گویر وہاں پر زبردستی داخل ہو رہا ہے اپنے مشتنڈوں کے ساتھ. تو معاملات وہاں پر آپ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ ایک لاوا پھٹنے والا ہے, جو پچھلے کئی مہینوں سے تیار ہو رہا ہے. بہت ہمارے پاس ٹوٹل خبریں تو ہیں ہی نہیں ویسٹ بینک کی, جتنی آ رہی ہیں اس کے مطابق بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ لاوا بہت جلد پھٹنے والا ہے. نئی فورسز وہاں پر ڈپلائے اسرائیل کر رہا ہے. یہ ایئر ریڈز 20 سال کے بعد شروع ہو گئے ہیں,
اور ادھر سے بہت بڑی تعداد میں اسلحہ ویسٹ بینک میں پہنچ رہا ہے. تو بہت جلد آپ کو ویسٹ بینک میں کھلی جنگ نظر آنے والی ہے اور یہ بہت خطرناک ہوگا. اور CIA چیف کے مطابق انہیں غزہ ادھر ادھر سب سے زیادہ خطرہ ویسٹ بینک سے ہے, کیونکہ سب سے حساس معاملہ ویسٹ بینک کا ہے, مسجد اقصی وہاں پر ہے. اور اس سے پھر جارڈن سب سے زیادہ متاثر ہوگا. مطلب جو اثر جارڈن جو ابھی سنبھال کے بیٹھا ہوا ہے نا, جب ویسٹ بینک میں لڑائی چھڑی گی تو ڈائریکٹ جارڈن متاثر ہونے جا رہا ہے. تو یہ بات وہاں سے آگے پھیلنے جا رہی ہے. غزہ سے بڑی خبر ناظرین یہ ہے کہ آج اسرائیلی میڈیا نے سٹیٹس بتائے ہیں بہت حیران کن سطح کے اوپر. انہوں نے مانا ہے since the beginning of the ground operation on October 27,337 soldiers have fallen in the Gaza Strip alone. 27,337 اسرائیلی فوجی وہاں پر مارے گئے ہیں. یہ آج اسرائیلی میڈیا تصدیق کر رہا ہے. جو ہم نے کتنے آپ سے رپورٹ شیئر کی, آج اسرائیلی میڈیا نے اپنی زبانی یہ تسلیم کر لیا. یہ بہت بڑی وکٹری ہے, اس کے اوپر بہت تفصیلی بات کی جا سکتی ہے, لیکن چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے. لیکن کمال, مطلب 27,000 اسرائیلی فوجی آج وہ اپنی زبانی مان رہے ہیں. تو اس سے بڑی اور فتح کیا ہوگی, اور وہ بھی حماس جو محاصرے میں ہے, جو 11 مہینوں سے بم جھیل رہی ہے اور وہ ملبے سے اتنی پاورفل ہو کر سامنے آ رہی ہے. اور پھر انہوں نے بتایا کہ 15 ہائی رینکنگ جو ان کے آفیسرز ہیں وہ اس میں مارے گئے. یعنی جو بالکل ٹاپ لیڈرشپ ہوتی ہے نا, ٹاپ کی لیڈرشپ, یعنی آرمی چیف سے نیچے والے, سیکنڈ ان کمانڈ سے بھی چلو نیچے آ جائیں, تو وہ والی جو لیڈرشپ ہے, 15 ہائی رینکنگ ان کے کمانڈر جو ہیں وہ اس میں مارے جا چکے ہیں. اچھا, تو یہ ایک غیر معمولی خبر ہے. اور پہلے 2 ہفتوں میں, جب اکتوبر میں شروع ہوا تھا 7 اکتوبر, پہلے 2 ہفتوں میں ان کے 336 اسرائیلی فوجی مارے گئے تھے جب وہ ان کی فوج داخل ہوئی تھی. یہ آج سٹیٹس کنفرم ہو گیا ہے. تو اسرائیل کو نہ صرف اکنامک لاس ہوا ہے, مٹیریل لاس ہوا ہے, وہ آئسولیٹ ہوا ہے, ان کا امیج ڈسٹرائے ہوا ہے, ساتھ یہ ہوا ہے کہ ان کی اتنی بڑی فوج ماری گئی ہے. اور حماس ابھی بھی سروائیو کر رہی ہے, بھرپور طریقے سے لڑ رہی ہے, بلکہ وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق زیادہ فیروشیسلی, زیادہ طاقت کے ساتھ وہ لڑ رہی ہے. اب ذرا اگر حزب اللہ کی ہم بات کریں تو ماؤنٹ میرون اور دیگر درجنوں جو سیٹلمنٹس ہیں ان کے اوپر حملہ کیا گیا ہے. راکٹ سائرنز بلیئر ان کمیونٹیز اراؤنڈ ماؤنٹ میرون. Incoming rocket sirens are sounding in Mount Meron area in the Upper Galilee. The alerts are activated in communities of Kadita, Haganus, Bal UAE, as well as the adjacent Meron Haglil Regional Center. کافی مشکل نام ہے, لیکن کافی ساری سیٹلمنٹس میں ایک بار پھر حزب اللہ نے حملہ کیا ہے. Siren sound in the settlements north east of the سفید, ایک بڑا شہر سفید, اور وہاں پر ساتھ یہ حملہ ہوا ہے. تو یہ اس وقت کے ناظرین تازہ ترین تفصیلات ہیں جو ہم نے آپ سے شیئر کی. 4 مختلف پہلوؤں پر ہم نے بات کی, انکلوڈنگ بلکہ 5 پہلوؤں پر. تو آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جو لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے.